यानी कि बुर्ज अकरब, उर्दू में जिनके नाम नून से, इंग्लिश में जिनके नाम एन से शुरू होते हैं, और इन केस अगर उनके पास अपनी तारीख पैदाइश ना हो तो इस सितारे की जनरलाइज इंफॉर्मेशन आपके लिए बिल्कुल जो है मदद कर सकती है। ये हम डेट्स नोट कर लीजिए स्कॉर्पियंस। 27 ऑफ जनवरी से हम इसे शुरू करेंगे, 2 ऑफ फरवरी पे हम इसे एंड करेंगे। तो जी शुरू करते हैं इस हफ्ते का जो हाल है कि कैसा रहेगा। खुदा का शुक्र है स्कॉर्पियंस, आप तो 27 जनवरी टिल 2 ऑफ फरवरी सेफ जोन में हैं। आपकी कहीं ट्रैवलिंग है, सेफ हैं, रिश्तेदारों से कोई विजिट्स हैं वहाँ पे माशाल्लाह सेफ हैं, होमलैंड, सिबलिंग्स, पेरेंट्स, यहाँ पे भी सितारे पॉजिटिव आए। एक आया 20 जनवरी, एक आया 29 ऑफ जनवरी। यहाँ पे भी इस वक्त आप सिक्योर हैं। लव लाइफ, बच्चों से रिलेटेड मामलात, यहाँ पे भी सितारा 16 नवंबर यानी पिछले साल से भी आपको फेवर करना शुरू हो गया। दिस ईयर 4 ऑफ जनवरी को भी जिस सितारे ने कदम रखा आपको इन मामलात में सेव कर रहा है। लव लाइफ, बच्चों से रिलेटेड मामलात, बच्चों ने दुनिया में आना है या बच्चों के दुनियावी मसाइल हैं, आप सेफ जोन में हैं। अच्छा जी, फिर एक सितारा स्कॉर्पियो जिसने जो है आपको याद होगा 26 में 2024 को कदम रखा, जिस खाने में मैं आपको इसकी भी देती रही, इसकी ब्लेसिंग से मैं आपको अवेयर करती रही। 10 अक्टूबर 2024 को ये सितारा उल्टा चलना शुरू हो गया, रेट्रोगेशन के अंदर चला गया, लेकिन अब फरवरी के फर्स्ट वीक में ये स्टेबल होने जा रहा है। तो आप अब अपने माली मामलात में बहुत एक्टिव हो जाइए। जो भी जायज़ और हलाल तरीके हैं माल बढ़ाने के, विरासती मसले तय करने हैं, कहीं से रिकवरी लेनी है, कहीं इन्वेस्ट करने हैं, ये एक बेस्ट मुबारक वाला टाइम है जो कि शुरू हो चुका हुआ है। अल्लाह ना करे ये जो इसका रेट्रोगेशन पीरियड था इसमें आपके मामलात स्लो हुए हो, क्योंकि ये तो रब के हुक्म से ऊपर से चल रहा होता है, लेकिन इस वक्त आप फिर से सेफ होने जा रहे हैं। एक सितारा जो 7 ऑफ जनवरी को उल्टा चलता हुआ उसी हाउस में फिर से आ गया जहां से ये 4 नवंबर 2024 को यानी पिछले साल इसने एग्जिट लिया, तो हमने इज्तिमाई शुक्राना अदा किया। तो अब आपको फिर से वहां पे केयरफुल होना पड़ेगा स्कॉर्पियन, स्पेशली मेरे स्कॉर्पियन स्टूडेंट्स, बहुत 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 केयरफुल होना पड़ेगा। फिर किसी ऐसे मसले में नहीं फंसना जिसमें लीगल मैटर्स में फंसने का अंदेशा हो, किसी पराए फड्डे में नहीं जाना। अगर आपने कोई किसी मुल्क में माइग्रेट करना चाहते हैं, अगर पेंडिंग कर सकते हैं 3 महीने तो कर दीजिएगा, मेरा आपको ये मशवरा होगा। और अगर सफ़र करना मजबूरी है तो सदका दे के सफ़र कीजिएगा। सदका रद्दे बला है स्कॉर्पियंस, और दुआ जो है वो हमारी तकदीर को भी बदल के रख सकती है। तो ये ईमान, ये तवक्कल आपके अंदर स्ट्रांग होना चाहिए। स्पेशली मेरा टाइम जो मुझे फिक्र है वो है स्कॉर्पियन स्टूडेंट्स की जो है, या मेरे वो स्कॉर्पियन जो अल्लाह ना करे किसी मुकदमों का शिकार हैं, या मेरा रब ना करे कि जो मुकदमे लड़ रहे हैं, ये वाला टाइम आप लोगों को जरा लिंगर ऑन जितना करेंगे उतनी उसमें आपकी बेहतरी है स्कॉर्पियंस। अच्छा जी, अब आगे हम यौम निजात यानी 30 जनवरी 2025 मेरे लिए, मेरे मुख्तलिफ 12 सितारों के लिए जहां जहां यौम निजात है। याद है स्कॉर्पियंस में आपसे कहती थी ज़हनी सेहत, जिस्मानी सेहत दोनों को बचाना है। जो मेरे स्कॉर्पियंस मुलाजमत में हैं, बहुत विजिलेंट रहिए, अपने सर्वाइवल के लिए ताल्लुकात बेहतर रखिए, बॉसेस के साथ जो है, अपने कुलीग्स के साथ, अपने मातहत स्टाफ के साथ। ये मैं बार बार मैं आप लोगों को ये कहती रही, ये मैसेज देती रही। अब मेरे रब का शुक्र है कि सितारे यहाँ से एग्जिट लेने जा रहे हैं। 30 जनवरी 2025 को ये यहाँ से एग्जिट लेने जा रहे हैं। तो अल्लाह पाक आप लोगों के लिए इन मामलात में अब बेहतरियां करे। अब आपका जॉब एरिया, हेल्थ एरिया,
چاہے مینٹل ہیلتھ ہے یا فزیکل ہیلتھ ہے، یہ یہاں سے 30 جنوری کو ایگزٹ لے جائیں گے. تو اگر اب تک آپ محفوظ رہے، اگر آپ نے روحانی مدد سیکھ کی رب سے اور آپ کو ملی، تو آپ خوش بخت ہیں کہ اس وقت کے تناؤ اور دباؤ سے اسکارپینز آپ کو ریلیف ملنے جا رہا ہے. اسکارپیو کی طرف ہمارے جو اسکارپیو دوست ہیں 26 سے 2 تاریخ کا جو یہ ہفتہ ہے، اس میں ہمارے اسکارپیو دوستوں کا جو ایک رولر ہے ان کے 5th ہاؤس میں بیٹھا ہوا ہے، جہاں پر پلوٹو ہے، وہاں پر پلوٹو کے ساتھ آپ کے رولر کے ساتھ کنجنکشن ہے مرکری کا، اور اس کے ساتھ آپ کا جو دوسرا رولر ہے مارس، وہ آپ کے 10ویں گھر میں تھوڑا سا ظاہر ہے کہ انہیپی پڑا ہوا ہے. تو دونوں رولر جو ہیں وہ ایک امپورٹنٹ اس ہفتے میں رول پلے کر رہے ہیں، لہٰذا آپ کی زندگی میں بھی بہت اہمیت ہونے والی. سب سے پہلی بات تو یہ کہ اپنے زندگی میں جو بھی سچویشنز ہیں، ہو سکتا ہے وہ سرفیس پہ کچھ دکھائی دے رہی ہوں، اندر سے کچھ. آپ نے گھبرانا نہیں ہے، اپنے اپسیٹ نہیں ہونا ہے، حالات اور سچویشن کا گہری نظر سے مطالعہ کرنا ہے، تحقیق کرنی ہے، بنا ریسرچ کسی کی بات نہیں ماننی. اور اگر آپ مانتے چلے جائیں گے لوگوں کی باتیں، تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو تھکن محسوس ہوگی. صرف اپنی انر وائسز کو سنیے، اپنے دل کی آواز سنیے، اپنی بات سنیے کہ آپ کے اندر کیا ہے اور آپ کیا اور کیسے چاہتے ہیں. اس کے بعد آپ کے لیے روٹین مشکل ہے، جو آپ کا ڈیلی روٹین ہے شاید یہ بھی آپ کو تھکا رہا ہے. اپنے روٹین میں کوئی تبدیلی کیجیے، جیسے صبح شام ایک روٹین پر ہم چل رہے ہوتے ہیں، اس روٹین سے اپنے آپ کو نکالنے کی کوشش کیجیے. اور اس کے بعد آپ کے سب کے کاموں میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کے کاموں میں بار بار کوئی رکاوٹ آ رہی ہے. اس کی وجہ آپ کا انرجی لیول بھی ہو سکتا ہے. اپنے انرجی لیول کے ساتھ، اپنے مینٹل پیس کے ساتھ جو کر سکتے ہیں وہ کریں. بہت زیادہ اپنے آپ کو اسٹریچ نہ کریں اور اپنے آپ کو آرام دینے کی کوشش کریں. آپ کے ارد گرد بہت سارے ایسے لوگ ہیں، خاص طور پہ آپ کے بہت پیارے، وہ خیالی پلاؤ جیسے ان ریئلسٹک قسم کی باتیں کرتے رہیں گے، اور بہت سارے لوگ آپ کو بھی بہت ان ریئلسٹک قسم کے مشورے دے رہے ہیں. لوگوں کے ان ریئلزم پر آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ ہیلتھ کانشیس ہو جائیں گے. کبھی آپ کو اپنے ہیلتھ کی فکر ہوگی، کبھی فیملی کے لوگوں کی ہیلتھ کی فکر ہوگی. آپ نے اپنی ہیلتھ کو باقاعدہ ذہن میں رکھنا ہے، اس کو فرسٹ پریورٹی رکھنا ہے. جہاں پر آپ کو اپنی ہیلتھ پر کوئی پریشر یا کوئی سٹریس دکھائی دے، وہیں پر رو کر اپنی ہیلتھ پر فوکس کیجیے، اور اپنی ہیلتھ کو 1 منٹ کے لیے بھی وہ مت چھوڑیے. پھر اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ جیسے اس ہفتے آپ کے ڈریمز اچھے آ سکتے ہیں. آپ نے اگر کوئی استخارہ کرنا ہے، یا اگر آپ نے کوئی بھی روحانی مدد آپ کو چاہیے، تو یہ ہفتہ اس کام کے لیے بھی آپ کا ٹھیک ہے. آپ کو اسپرچوئل ہیلپ مل سکتی ہے، یونیورسل ہیلپ آپ کو مل سکتی ہے. بس آپ اپنے ڈریمز نوٹ کرتے جائیں. آپ کو آپ کے ڈریمز بہت کچھ بتا دیں گے جو دنیا میں آپ کو اور کوئی کچھ نہیں بتا سکتا. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے آپ کا ذہن اور آپ کا دل اور آپ کا دل، دماغ اور روح بہت ہائر لیول پر ہے. دل کی خواہش بھی پوری ہو سکتی ہے، آپ کے دماغ کی خواہش بھی پوری ہو سکتی ہے، اور آپ کا جو سول جو چاہتا ہے وہ بھی ہو سکتا ہے. سو باڈی، مائنڈ اینڈ سول اور 3 آر بلیسڈ دس ویک. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے آپ کو اس ہفتے لوگوں کی ہاسٹیلٹی کا، غصے کا، وائلنس کا سامنا ہو سکتا ہے. لوگوں سے اپنا ڈسٹینس برقرار رکھیے گا. آپ کی لو وائف کہہ رہی ہے کہ یو جسٹ پلان ہاؤ ٹو گیٹ واٹ یو لو. آپ کی پلاننگ سکسیسفل ہو جائے گی. آپ کا لکی سٹون جو ہے اس ہفتے کا وہ گولڈن سٹرن بن رہا ہے. اینی پتھر دیٹ از را اینڈ گولڈن، نیچرل گولڈ آپ کو چاہیے. آپ کا اس ہفتے کا جو لکی چارم ہے، اپنے جسے ہمسا ہینڈ کہتے ہوتے ہیں، ایک ہاتھ کا ایک امیج ہوتا ہے، وہ آپ کا اس ہفتے کا لکی چارم ہے. سے بھی فاطمہ کا ہاتھ کہتے ہیں، یا کئی طرح کی اس کی وہ ہیں. سو دیٹ ہینڈ از اے لکی چارم فار یو. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے بڑی بڑی خدمت کی بجائے چھوٹے چھوٹے لوگوں کی چھوٹی چھوٹی ضرورت پوری کر دیا کریں. ان کی زبان سے نکلی ہوئی دعا